الله إلا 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 الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الله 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 صلى الله عليك يا محمد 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 لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه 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 لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اب تھوڑی دیر کے لیے ذکر کافی کریں اسم اللہ کو قلب پر جماتے ہوئے ذکر کافی جاری رکھیں
لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. مناجات پڑھیں گے جناب قاری محمد هاشم صاحب اور آخر میں درود شریف. جائی شاہ محی الدین کجائی چرادر مرد میں چشمم نیا خمیر چار عنصر چار یاری عجب تیرے بلے خیر نسائی حسن را قرۃ العین حسینا دلارا صدق و صفائی زی بحر قتل نفس و دیو ملعون امیر حمزہ شیر خدائی بما چه عبدالقادری امر قدیری بملک احدیت فرما روائی توانی کرد زیفو سے قزارا عجب چابک پریرو دل ربائی مریدہ رام مرادے بے براری بطالب ہر مطالب مین امائی میں در سمجھ شیطان دوائی
ہمت مرایا نازنینا خراما بر سر ما ہم بیائی خوشا اے بلبل بستان باہو بری و شہباز و ریاض کے مدح شاہ جیلانی سرائی عجب خوشی قسمتی محمد کے دامن گیر محبوب خدائی وسلم علیک یا حبیب اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ واحد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول محمد وآلہ وصحبہ وذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. ان اللہ وملائکۃہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. خیر الخلائق وافضل البشر شفیع الامم یوم نشر و نشرے وصلی علی سیدنا محمد ولال سیدنا محمد قال کل معلوم لکا وصلی علی محمد ولال محمد وبارک وسلم وصلی علی جمیع الانبیاء والمرسلین وصلی علی کل ملائکات مکرمین مقربین علی عباد اللہ الصالحین وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. برحمات کا بفضل کا بکرام کا یا اکرم الاکرمین برحمات کا یا ارحم الراحمین یا دائم و یا قدیم و یا حیو یا قیوم و یا رترو یا احد و یا صمد و یا من لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. یا الہی جڑی کلام پڑھی گئی یا لنگر نہ سوا یا قرآن خانی نعت خانی نہ سوا حضور پاک نے توفیل 1,24,000 پیغمبر نے بخشیا حضرت آدم حوا نے روح بخشیا مائی حاجرہ مائی سہارا نے بخشیا چار یار نے روح بخشیا پنج تن پاک نے روح بخشیا خاص کا اسنا سوا پیرا نے پی دستگی جناب شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ نے روح بخش. اللہم انت السلام و منک السلام علیک یا جل السلام. ایانا ربنا بسلام وادخلنا دار اسلام تبارک ربنا و تعالی یا للجلال والاکرام لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. چلو جس دعا مانگو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یا الہی رحم کن بر ماہما افو کن جملہ گناہ ماہما. یا الہی رحم کن بر ماہما افو کن جملہ گناہ ماہما. یا الہی رحم کن بر ماہما افو کن جملہ گناہ ماہما. اے ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑنے والے اے لوٹے ہوئے دلوں کو موڑنے والے اے ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑنے والے آج اس امت کے دلوں کو بھی جوڑ دے. آج اس امت کے دلوں کو بھی جوڑ دے. اے چوروں ڈاکوؤں کو کتب بنانے والے اے نسوئے جیسے کو بھی بخشنے والے آج سب کے گناہ بخش دے. آج سب کے گناہ معاف فرما. یا الہی یہ تیرے غوث کے دیوانے یہ تیرے محبوب کے پروانے
بڑے دور دراز سے بڑی امیدیں لے کر آئے ہیں. یا الہی ان کے گناہ معاف فرما, یا الہی ان کی زہری باطنی بیماریاں دور فرما, یا الہی ان پہ کرم کر. اے کاتب تقدیر ان کے سینوں کو بھی چمکا دے, اے کاتب تقدیر ان کے سینہ بھی مدینہ بنا دے, اے کاتب تقدیر ان کے سینے بھی چمکا دے. یا الہی ان کے دلوں میں اپنا اور اپنے حبیب کا عشق پیدا کر, ایسا عشق جس کی تڑپ سے یہ دل ریزا ریزا ہو جائیں, ایسا عشق جس کی تڑپ سے یہ دل ریزا ریزا ہو جائیں. یا الہی ہم دنیا کے طالب نہیں, یا الہی ہم جنت کے بھی طالب نہیں, یا الہی ہم تیری محبت کے طالب ہیں, یا الہی ہم تیری محبت کے طالب ہیں. یا الہی عشق کا قطرہ اس محفل پہ بھی ڈال دے, اس عشق کا قطرہ اس محفل پہ بھی ڈال دے. یا الہی یہ تیرے گنہگار بندے, یہ تیرے خستہ حال بندے, تیرے غوث کا تیرے ولیوں کا سہارا ڈھونڈ رہے. یا الہی یہ تیرے ولیوں کا تیرے غوث کا سہارا ڈھونڈ رہے. یا الہی ان پہ اپنا کرم فرما, یا الہی ان کو نفس اور شیطان کے شر سے بچا, یا الہی ان کو منزل مقصود پہ پہنچا, یا الہی ان کی ظاہری باطنی بیماریاں دور فرما. یا الہی ان برستے ہوئے آنسوؤں کو دیکھ, یا الہی, یا الہی ان برستے ہوئے آنسوؤں, یا الہی ان برستے ہوئے آنسوؤں, یا الہی ان سسکتی ہوئی روحوں کو دیکھ, یا الہی ان تڑپتے ہوئے دلوں کو دیکھ, یا الہی ان کی سسکتی ہوئی روحوں کو دیکھ, یا الہی ان تڑپتے ہوئے دلوں کو دیکھ. یا الہی اپنی رحمت کو بھی دیکھ, یا الہی ان کی نسبت کو بھی دیکھ, یا الہی ان کی نسبت کو بھی دیکھ. یا الہی تیری اس محبت میں, یا تیرے اس مشن میں جو بھی رکاوٹ ہے اس کو دور کر, یا الہی جو بھی رکاوٹ ہے اس کو دور کر. ہاں وہ حکومت ہو, ہاں وہ مولوی ہو, ہاں وہ ہماری اولاد ہی کیوں نہ ہو, یا الہی اس کو ختم کر. بے شک جسے چاہے عزت دے, جسے چاہے ذلت دے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. حضرات محترم اپنی اپنی جگہوں پر نشستوں پر بیٹھے رہے. جو ساتھی نئے آئے ہیں اور ذکر الہی کی اجازت چاہتے ہوں وہ اپنی ہی جگہ پر بیٹھے بیٹھے شاہ صاحب ذکر کی اجازت مرمت فرمائیں گے. آپ تمام حضرات نئے جو ساتھی آئے ہیں وہ آواز سے آواز ملا کر تین بار اللہ اللہ شاہ صاحب کی آواز سے ملا کر ملائیں. اللہ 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 لا الہ الا اللہ. اب تمام حضرات جو نئے آئے ہیں ان کو اجازت ہے, ذکر قلب ہے,
वो चलते फिरते उठते बैठते दिल की धड़कनों के साथ अल्लाह का जिक्र करने की कोशिश करें।